Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I am your Islamic teacher, class 6. स्टूडेंट्स, हमने अपने फर्स्ट लेक्चर में बाब दोम ईमानात इबादात अल्लाह ताला पर ईमान की पढ़ाई की थी और मुकम्मल मश्क की थी। आज हम अपने लेक्चर में बाब दोम ईमानात इबादात अज़ान फजीलत की अहमियत पढ़ेंगे। अज़ान फजीलियत और अहमियत। अज़ान के लफ्ज़ी मायने इतलात देने या ऐलान करने की हैं। मुसलमानों को बाजमात नमाज की अदायगी के लिए बुलाने के गर्ज से जो अल्फाज बुलंद आवाज़ में पुकारे जाते हैं उन्हें अज़ान कहते हैं। अज़ान मुसलमानों का इम्तियाज़ी निशान है। यह आवाज़ हर रोज़ 5 वक्त की नमाज का बुलावा सुनकर बनकर पूरी दुनिया में बुलंद होती है। अज़ान में अल्लाह ताला की बड़ाई का बयान, उसकी बंदगी की शहादत, उसके रसूल की रिसालत का इकरार, नेज़ नमाज पढ़ने और भलाई पाने की दावत शामिल है। इस पैराग्राफ में अज़ान के बारे में बताया गया है कि अज़ान के लफ्ज़ी मायने इतला देने या ऐलान करने के हैं। मुसलमानों को बाजमात नमाज के लिए इकट्ठा करने के लिए जो अल्फाज बुलंद आवाज़ में पुकारे जाते हैं उन्हें अज़ान कहते हैं। अज़ान मुसलमानों का इम्तियाज़ी निशान है। ये आवाज़ हर रोज़ 5 वक्त के नमाज का बुलावा बनकर पूरी दुनिया में बुलंद होती है। हम दिन में 5 दफ़ा अज़ान की आवाज़ सुनते हैं। दिन में 5 मरतबा में अल्लाह ताला की इबादत के लिए बुलाया जाता है। अज़ान में अल्लाह ताला की बड़ाई का बयान। अज़ान के अल्फाज जैसे कि अल्लाहु अकबर अल्लाह ताला की बड़ाई को बयान करते हैं। उसकी बंदगी की शहादत, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत, अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, नेज़ नमाज पढ़ने और भलाई पाने की दावत शामिल है, हय्या अलल फलाह। अज़ान में ये सब अल्फाज अल्लाह ताला की बड़ाई को बयान करते हैं। अज़ान की इब्तिदा। वाक़या मेराज के वक्त से ही मुसलमानों पर 5 वक्त की नमाज फ़र्ज़ हो चुकी थी। वाक़या मेराज पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब मुसलमानों के लिए 5 नमाज़ों का तोहफ़ा लेकर आए थे, मगर मक्का मुकरमा में कफ़ार के शर की वजह से मुसलमान अलल अलान और बाजमात नमाज अदा ना कर सकते थे। हिजरत के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए और मस्जिद नबवी की तामीर हो चुकी तो ज़रूरत पेश आई कि मुसलमानों को नमाज बाजमात के लिए कैसे बुलाया जाए। मक्का मुकरमा में कफ़ार के शर की वजह से मुसलमान छुप कर नमाज़ पढ़ते थे, यानी कि पहले अज़ान का कॉन्सेप्ट नहीं था। हिजरत के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो उन्होंने मस्जिद नबवी की तामीर शुरू करवाई। मुसलमानों को नमाज बाजमात के लिए बुलाने का मसला पेश आया। एक मरतबा हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत इक़दास में हाज़िर हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मैंने ख्वाब में देखा कि एक शख्स क़िबला रू होकर अल्लाहु अकबर पुकार रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ख्वाब सच्चा है। कुछ देर बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा ने भी यही ख्वाब आकर सुनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक फरमाई कि मुझे वही के ज़रिए अज़ान की तालीम दी जा चुकी है। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को अज़ान के अल्फाज तालीम फरमाए और उनको अज़ान देने पर मामूर फरमाया। जब मुसलमानों को नमाज बाजमात के लिए बुलाने जाने का मसला पेश आया तो अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए अज़ान के अल्फाज हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिए थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को अज़ान के अल्फाज तालीम फरमाए और उनको अज़ान देने के लिए मुंतखब किया। मुसलमानों की ज़िंदगी में अज़ान को ख़ास अहमियत हासिल है। मुसलमानों की ज़िंदगी में अज़ान को ख़ास अहमियत हासिल है। दुनिया में मौजूद मज़ाहिब में इबादत के लिए बुलाने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं, जबकि मुसलमानों का तरीक़ा अज़ान मुनफ़रिद, मुख्तलिफ और यकता है, एक है, यानी कि मज़हब इस्लाम सबसे मुख्तलिफ है। नमाज अज़ान से अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी वाज़िया होती है। इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की शहादत मिलती है। नेज़ इंसान को उसकी फ़लाह और कामरानी का पैगाम दिया जाता है। अज़ान के अल्फाज जो इस्तेमाल किए गए हैं जैसे कि अल्लाहु अकबर, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की शहादत, अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, नेज़ इंसान को उसकी फ़लाह और कामरानी का पैगाम, हय्या अलल फ़लाह और कामरानी का पैगाम दिया जाता है। इन सब का मतलब ये है। हर मुसलमान को चाहिए कि जो ही वो अज़ान के अल्फाज सुने तो उन अल्फाज को मौज़िन के साथ साथ हल्की आवाज़ में दोहराए। हम मुसलमानों को चाहिए जब हम अज़ान सुनते हैं तो मौज़िन के साथ साथ हल्की आवाज़ में अज़ान को दोहराया जाए, इसका जवाब दिया जाए। इससे हमें बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है। मौज़िन को इस्लामी माशरे में बुलंद मुकाम हासिल है। मौज़िन जो अज़ान देता है उसको इस्लामी माशरे में बुलंद मुकाम हासिल है। हज़रत बिलाल मौज़िन रसूल थे, यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को खुद मुंतखब किया था अज़ान पढ़ने के लिए। इसलिए बड़े बड़े जयीद सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को सैयदना बिलाल, हमारे सरदार बिलाल
رضی اللہ عنہ کہہ کر مخاطب کرتے تھے، یعنی کہ جو بڑے بڑے صحابہ کرام تھے وہ حضرت بلال کو سردار بلال کہہ کر پکارتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، ترجمہ: قیامت کے روز اذان دینے والے کی گردنیں تمام لوگوں سے زیادہ بلند ہوں گی، یعنی کہ جو عام لوگ کھڑے ہوں گے ان کی گردنیں جو اذان دیتے ہوں گے ان کی گردنوں کے مقابلے میں زیادہ بلند ہوں گی۔ گویا اللہ تعالیٰ روز قیامت ان لوگوں کو اذان کے باعث بلند مقام عطا فرمائے گا۔ قیامت کے دن حضور اللہ تعالیٰ اذان جو دیتے ہیں ان کا مقام بہت بلند عطا فرمائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذان کی وجہ سے مؤذن کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ اس میں بھی اذان دینے والے کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یہ ہے کہ اگر یہ معلوم ہو جائے کہ اذان دینے اور پہلی صف میں نماز پڑھنے کا کتنا ثواب ہے تو ہر شخص آگے بڑھنے کی کوشش کرے، حتیٰ کہ فیصلہ کرنے کے لیے قرعہ ڈالنا پڑے۔ یعنی کہ اگر ہم عام مسلمانوں کو یہ بات پتہ چل جائے کہ اذان دینے کی کتنی فضیلت ہے اور پہلی صف میں نماز ادا کرنے کی کتنا ثواب ملتا ہے، تو اتنے زیادہ لوگ اکٹھے ہو جائیں کہ قرعہ ڈالنا پڑے کہ کون اذان دے اور کون پہلی صف میں کھڑا ہو۔ ایک سچا مسلمان جب اذان کی آواز سنتا ہے تو فوراً اپنا آرام اور کام کاج چھوڑ کر مسجد جانے کو تیار ہو جاتا ہے۔ ان کے جو سچا مسلمان ہوتا ہے جب وہ اذان کی آواز سنتا ہے تو وہ خود بخود اپنا ہر کام چھوڑ کر مسجد جانے کو تیار ہو جاتا ہے۔ جب بار بار اس کی کانوں میں اپنے رب کا یہ پیغام پہنچتا ہے تو اس کا ایمان مضبوط تر ہو جاتا ہے، اس کے دل میں اپنے رب کی عظمت بڑائی ہمیشہ کے لیے بس جاتی ہے، اسے یقین حاصل ہو جاتا ہے کہ اس کی فلاح نماز کی ادائیگی ہی میں ہے۔ اذان کے فضائل: اذان کی آواز انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا خیال پیدا کرتی ہے۔ اذان سنتے ہی انسان دنیاوی کاموں کو چھوڑ دیتا ہے، گویا دنیا کے بجائے دین سے رغبت پیدا ہوتی ہے۔ جہاں تک اذان کی آواز پہنچتی ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اذان دینے والے مقام پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ اذان انسان میں وقت کی پابندی کا خیال پیدا کرتی ہے۔ اذان مسلمانوں میں اتحاد اتفاق کی دعوت ہے۔ اذان کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک موجود ہر چیز قیامت کے دن اذان دینے والے کے حق میں گواہی دے گی۔ مؤذن پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز مؤذن کی عزت افزائی فرمائیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اذان کی آواز سن کر اس کا جواب دینے والے کو شفاعت فرمائیں گے۔ اسٹوڈنٹ، اب ہم اس سبق کی مشق کریں گے۔ سوال نمبر 1، اذان کے لفظی معنی اور اس کی اہمیت بیان کریں۔ جواب: اذان کے لفظی معنی اطلاع دینے یا اعلان کرنے کے ہیں۔ مسلمانوں کو باجماعت نماز کی ادائیگی کے لیے بلانے کے غرض سے جو الفاظ بلند آواز میں پکارے جاتے ہیں اس نے اذان کہتے ہیں۔ اذان کی اہمیت: مسلمانوں کی زندگی میں اذان کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ دنیا میں موجود مذاہب میں عبادت کے لیے بلانے کے مختلف طریقے ہیں، جبکہ مسلمانوں کا طریقہ اذان منفرد اور یکتا ہے۔ اذان سے اللہ تعالیٰ کی بزرگی واضح ہوتی ہے، اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی شہادت ملتی ہے، نیز انسان کو اس کی فلاح اور کامرانی کا پیغام دیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 2، اذان کی فضیلت بیان کریں۔ اذان کی فضیلت: اذان کی آواز انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا خیال پیدا کرتی ہے۔ اذان سنتے ہی انسان دنیاوی کاموں کو چھوڑ دیتا ہے، گویا دنیا کے بجائے دین سے رغبت پیدا ہوتی ہے۔ جہاں تک اذان تک کی آواز پہنچتی ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اذان دینے والے مقام پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ اذان انسان میں وقت کی پابندی کا خیال پیدا کرتی ہے۔ اذان مسلمانوں میں اتحاد اتفاق کی دعوت ہے۔ اذان کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک موجود ہر چیز قیامت کے دن اذان دینے والے کے حق میں گواہی دے گی۔ مؤذن پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز مؤذن کی عزت افزائی فرمائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان کی آواز سن کر اس کا جواب دینے والے کی شفاعت فرمائیں گے۔ سوال نمبر 3، اذان کی ابتدا کیسے ہوئی؟ مسجد نبی کی تعمیر ہو چکی تو ضرورت پیش آئی کہ مسلمانوں کو نماز باجماعت کے لیے کیسے بلایا جائے۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقداس میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص کعبہ روح ہو کر اللہ اکبر پکار رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ خواب سچا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے وحی کے ذریعے اذان کی تعلیم دی جا چکی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو اذان کے الفاظ تعلیم فرمائے اور ان کو اذان دینے پر مامور فرمائے۔ درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ اذان کے لفظی معنی کیا ہیں؟ الف، اعلان کرنا، ب، حکم دینا، جیم، یاد کرنا۔ الف، اعلان کرنا۔ ب، اذان کی آواز دن میں کتنی مرتبہ بلند ہوتی ہے؟ الف 3، ب 4، جیم 5۔ درست جواب ہے جیم 5۔ جیم، اذان کی آواز بلند کرنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مؤذن، مفتی، امام۔ درست جواب ہے مؤذن۔ دال، اذان سنتے ہی شیطان پر کیا اثر ہوتا ہے؟ الف، خوش ہوتا ہے، ب، بھاگ جاتا ہے، جیم، رو پڑتا ہے۔ جواب، بھاگتا ہے۔
اذان کی آواز سے مسلمانوں پر کیا اثر پڑتا ہے؟ الف، ایمان مضبوط ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، روتا ہے۔ درست جواب، ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ درست جملوں کے سامنے ٹک اور غلط کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ اذان کے لفظی معنی اطلاع دینے کے ہیں۔ درست، اذان کی آواز صرف پاکستان میں بلند ہوتی ہے۔ غلط، ہجرت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو مسجد نبی تعمیر ہو چکی تھی۔ غلط، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اذان کے الفاظ سکھائے۔ غلط، اذان کہنے والے کو مؤذن کہتے ہیں۔ صحیح۔ خالی جگہ مناسب الفاظ سے پر کریں۔ اذان کے لفظی معنی ڈیش کے ہیں۔ اعلان، نماز با جماعت ادا کرنے کا اعلان ڈیش کہلاتا ہے۔ اذان، مکہ میں کفر کے ڈیش کی وجہ سے مسلمان با جماعت نماز ادا نہیں کر سکتے تھے۔ شرط، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈیش کو اذان کے الفاظ سکھائے۔ حضرت بلال، اذان کہنے والے کو ڈیش کہتے ہیں مؤذن۔ اذان کہنے والا بندوں کو ڈیش کے لیے پکارتا ہے۔ نماز، مؤذن کا اسلامی معاشرے میں ڈیش مقام ہے۔ بلند، اذان کے وقت شیطان پر خوف طاری ہو جاتا ہے۔ اذان مسلمانوں کو اتحاد ڈیش کی دعوت دیتی ہے۔ اتفاق۔ اسٹوڈنٹس، آج جو میں نے آپ کو کام کروایا ہے وہ آپ نے اپنی نیٹ کاپیز پہ نیٹ وے میں اتارنا ہے اور ساتھ لرن بھی کرنا ہے۔ آج کا لیکچر ہمارا یہی مکمل ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔